learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह सबा आयत 31। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, और जिन लोगों ने कुफ़र किया उन्होंने कहा, लन नुअमिना बिहाज़िल कुरआनी, कि हम इस कुरान पर हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे, वला बिल्लज़ी बैना यदैही, और ना ही उस पर जो इससे पहले है, वलौ तरा, और काश आप देखें, इज़ ज़ालिमूना, जब जालिमों को मौक़ूफ़ूना इंदा रब्बिहिम, उनके रब के पास खड़ा किया जाएगा, यरजिउ, लौटाएगा, बअदुहुम इला बअदिल कौला, बाज़ उनका बाज़ की बात को, यक़ूलुल्लज़ीना इस्तुदइफ़ू, कहेंगे वो लोग जो कमज़ोर समझे गए थे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उनसे जिन्होंने तकब्बुर किया, लौला अंतुम, अगर तुम न होते, लकुन्ना मुअमिनीन, तो हम ज़रूर ईमान वाले होते। काफिरों ने ऐलान किया कि हम कुरान पर कभी ईमान लाने वाले नहीं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, न उन पर ईमान लाएंगे और न उस पर ईमान लाएंगे जो पहले अंबिया पर नाजिल हुआ। उन्होंने तकब्बुर और दुश्मनी से ईमान लाने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने उन्हें डराने के तौर पर फरमाया है कि काश तुम उन काफिरों को उस वक़्त देखो जब ये अपने रब के सामने ज़िल्लत के साथ खड़े हुए झगड़ा कर रहे होंगे और एक दूसरे को इल्ज़ाम दे रहे होंगे। पैरोकार जो हैं, जो कमज़ोर समझे जाते थे, अपने लीडरों से कहेंगे जिनकी इत्तबा की जाती थी कि तुम हमें ईमान नहीं लाने देते थे, तुम थे जिन्होंने कुफर को हमारे लिए मुज़य्यन किया, तुम हमारे और हमारे ईमान के दरमियान हाइल हो गए, तुम्हारे पीछे हमने कुफर इख्तियार किया, अगर तुम न होते तो हम भी मोमिन होते। कौल अल्लज़ीना इस्तकबरू, कहेंगे वो जिन्होंने तकब्बुर किया, लिल्लज़ीना इस्तुदइफ़ू, उन लोगों से जो कमज़ोर समझे गए, अनहनु सद्ददनाकुम, क्या हमने तुम्हें रोका था, अनिल हुदा, हिदायत से, बअद इज़ जाअकुम, इसके बाद कि वो तुम्हारे पास आ चुकी थी, बल कुंतुम मुजरिमीन, बल्कि तुम खुद ही मुजरिम थे। लीडर और सरदार अपने पैरोकारों से कहेंगे, क्या हमने हिदायत आ जाने के बाद तुम्हें अपनी कुव्वत से रोका था, हमें तुम पर कोई इख्तियार तो नहीं था, हमने तो तुम्हें अपने रास्ते पर चलने की दावत दी थी, तुम्हारे सामने कुफर को मुज़य्यन किया था, तुमने बेदलील आंखें बंद करके हमारी बात को मान लिया और जो कुछ रसूल लाए थे उन दलाइल को तुमने ठुकरा दिया, तुमने अपनी पसंद, अपने दिली रुझान के मुताबिक ये रास्ता इख्तियार किया। तुम्हारे दिलों में खोट था तो ये तुम्हारा अपना जुर्म है, उसका इल्ज़ाम हमें क्यों देते हो, हमने जबरन तुमसे कुफर नहीं करवाया था, तुमने अपने इख्तियार से कुफर किया था, इसलिए तुम खुद मुजरिम हो। वक़ाल अल्लज़ीना इस्तुदइफ़ू, और वो लोग जो कमज़ोर समझे गए कहेंगे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उनसे जो बड़े बने हुए थे, बल मकरुल लैली वन्नहारी, बल्कि रात दिन की मकारी थी, इज़ तअमुरूनना, कि जब तुम हमें हुक्म देते थे, अन नकफुरा बिल्लाही, कि हम अल्लाह ताला से कुफर करें, व नजअला लहू अंदादा, और उसके साथ शरीक बनाएं। कमज़ोर लोग अपने लीडरों को जवाब में कहेंगे कि तुम दिन रात धोखे देकर हमें शर पर उभारते रहते थे, तुमने हमें यकीन दिलाया था कि यही सीधा रास्ता है और हम हिदायत और सही दीन पर हैं, तुमने हमारे खिलाफ जो दिन रात साजिशें की उससे हम धोखे में आ गए, इस तरह तुमने हमें गुमराह करके फितने में डाल दिया। व असर्रु नदामता, और वो नदामत को छुपाएंगे, लम्मा रअबुल अज़ाबा, जब वो अजाब को देखेंगे, वजअलनल अगलाला, और हम डाल देंगे तौक, फ़ी अनाकी, गर्दनों में, अल्लज़ीना कफ़रू, उनकी जिन्होंने कुफर किया, हल युजज़ौना, उन्हें बदला नहीं दिया जाएगा, इल्ला मा कानू यअमलून, मगर जो वो अमल किया करते थे। जब वो अपनी आंखों से अल्लाह ताला के अजाब को देख लेंगे तो दिल में पछताएंगे, लीडर भी, अवाम भी, सरदार और पैरोकार, बड़े और कमज़ोर, सब पशेमान होंगे कि हाय अफसोस, हम अल्लाह की राह से भटक गए, हमने दुनिया में अल्लाह की अताअत ही नहीं की और अल्लाह के अजाब को पहुंच गए। फिर काफिरों की गर्दनों में तोक डाल दिए जाएंगे और उन्हें कैदियों की तरह जंजीरें पहना दी जाएंगी। अल्लाह ताला उनको मुखातिब करके कहेंगे, हम तुम्हें तुम्हारे अमाल की सज़ा के तौर पर अजाब दे रहे हैं, तुम जो कुफर, नाफरमानियाँ और फिस्क करते थे उसके मुताबिक हर एक को सज़ा दे रहे हैं। वमा अरसलना फ़ी क़रयतिन मिन नज़ीरिन, और हमने किसी बस्ती में कोई खबरदार करने वाला नहीं भेजा, इल्ला क़ाला मुतरफूहा, मगर उसके खुशहाल लोगों ने कहा, इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफ़िरून, यकीनन हम उसका कुफर करते हैं जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि पिछली उम्मतों में भी हमने जब कोई खबरदार करने वाला भेजा तो उनकी मुखालफत की गई। मालदार लोगों ने ही रसूलों की मुखालफत की, उन्होंने अपनी नेमतों पर तकब्बुर करके कुफर किया। पिछले दौर के खुशहाल लोगों के इनकार से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई है कि मक्का के सरदार अगर ईमान नहीं ला रहे तो हर दौर के खुशहाल लोगों ने पैगम्बरों को ऐसे ही झुटलाया है। वक़ालू, और उन्होंने कहा, नहनु अक्सरू अमवालम व औलादा, कि हम माल और औलाद में ज्यादा हैं, वमा नहनु बिमुअज़्ज़िबीन, और हम हरगिज़ अजाब दिए जाने वाले नहीं हैं।
تکبر کرنے والوں نے رسولوں کو نہیں مانا، انہوں نے اپنے مال اور اولاد کی کثرت پر فخر کیا اور اسے اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کے کرم کی نشانی سمجھا، اور یہ سمجھا کہ جب دنیا میں ہمیں نوازا ہے تو آخرت میں بھی مہربانی کرے گا اور ہمیں ہرگز عذاب نہیں دیا جائے گا، یعنی اول تو آخرت آئے گی نہیں، اور اگر آئے گی تو ہمیں عذاب نہیں دیا جائے گا بلکہ دنیا سے بڑھ کر مال اور اولاد دیا جائے گا۔ کل ان ربی، آپ کہہ دیں کہ یقیناً میرا رب، یبسط الرزق لمن یشاء، جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، ویقدر، اور وہ تنگ بھی کر دیتا ہے، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ جواباً یہ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ مال تو دوست دشمن سب کو دیتا ہے، رزق تو اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تحت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی حکمت سے کسی کو مالدار بنا دیتے ہیں اور کسی کو فقیر، کسی کو اللہ تعالیٰ مال دے اس میں بھی حکمت ہے جس کی گہرائی کو لوگ نہیں پہنچ سکتے۔ مال اور اولاد کی کثرت اللہ کی رضا کی دلیل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ واضح کر دیا کہ رزق تو اللہ تعالیٰ کے ارادے سے ملتا ہے، جس کو چاہتا ہے تنگ دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے کشادہ رزق دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رزق کا تعلق اس کی حکمت اور مشیت سے ہے، رضا سے نہیں ہے۔ وما اموالکم، اور نہیں مال تمہارے، ولا اولادکم، اور نہ اولاد تمہاری، باللتی تقربکم عندنا، سبب اس کا جو قریب کرے تمہیں ہم سے، زلفا درجے میں، الا من آمن وعمل صالحا، مگر جو ایمان لایا اور نیک عمل کیے، فاولئک لہم جزاء الضعف، تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے بدلہ ہے دوگنا، بما عملوا، بوجہ اس کے جو انہوں نے عمل کیے، وہم فی الغرفات آمنون، اور وہ بلند و بالا عمارتوں میں پر امن ہوں گے۔ مال اور اولاد اللہ تعالیٰ کی رضا کی نشانی نہیں ہے، مال اور اولاد اللہ کے قریب بھی نہیں کرتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتیں اور مال نہیں دیکھتا، وہ تمہارے دل اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ صحیح مسلم 6543۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو چیز مرتبے میں بڑھاتی ہے وہ انبیاء کی دعوت پر ایمان اور نیک اعمال ہیں۔ صالحین کو ان کے اعمال کا بدلہ بڑھا چڑھا کر عطا کیا جائے گا، ان کی ہر نیکی کا اجر 10 گنا سے 700 گنا تک بڑھا دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کسی کے اعمال کے اجر کو جتنا چاہے بڑھا سکتا ہے، جسے اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ ایسے نیک لوگوں کو جنت کے عالی شان بلند محلات میں امن و اطمینان سے بسایا جائے گا اور انہیں کسی چیز کا خوف نہیں ہوگا۔ والذین یسعون فی آیاتنا، اور جو لوگ ہماری آیات کے بارے میں کوشش کر رہے ہیں، معاجزین، اس حال میں کہ وہ نیچا دکھانے والے ہیں، اولئک فی العذاب محضرون، وہی لوگ عذاب میں حاضر کیے جانے والے ہیں۔ یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات کو اور رسولوں کو جھٹلاتے ہیں اور انہیں عاجز اور بے بس کرنے کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں، یعنی لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے روکتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا، وما انتم بمعجزین فی الارض ولا فی السماء وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور نہ تم زمین میں عاجز کرنے والے ہو اور نہ ہی آسمان میں، اور اللہ تعالیٰ کے سوا تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں ہے۔ سورہ العنکبوت 22۔ وہی لوگ عذاب میں حاضر کیے جانے والے ہیں، انہیں ان کے اعمال کے مطابق عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ کل ان ربی، آپ کہہ دیں کہ میرا رب، یبسط الرزق، رزق کشادہ کرتا ہے، لمن یشاء، جس کے لیے چاہتا ہے، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے، ویقدر لہ، اور وہ تنگ کر دیتا ہے اس کے لیے۔ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے خوب رزق میں اضافہ کرتا ہے، خوشحال اور فارغ البال کر دیتا ہے، اور کسی کو کنگال اور بدحال کر دیتا ہے۔ رزق کی تنگی اور فراغی میں اللہ تعالیٰ کی گہری حکمتیں کار فرما ہوتی ہیں۔ وما انفقتم من شیء، اور جو تم خرچ کرتے ہو کچھ بھی، فہو یخلفہ، پس وہی اس کا بدلہ بھی دیتا ہے، وہو خیر الرازقین، اور وہی بہترین رزق دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے انسان، جو بھی تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، وہ کسی قریبی رشتہ دار پر کرو، یا مسکین یتیم پر، کسی ہمسائے پر کرو، یا اجنبی پر، واجب صدقہ کرو یا مستحب، اللہ تعالیٰ اس کی جگہ رزق عطا کرے گا۔ خرچ کرنے سے تمہارے رزق میں کمی نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ تمہیں اس کے بدلے میں زیادہ عطا کرے گا، اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے، اس لیے رزق اسی سے مانگو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صرف 2 آدمیوں پر رشک کرنا جائز ہے، ایک وہ آدمی جسے اللہ تعالیٰ نے مال دیا اور پھر اسے حق کی راہ میں خرچ کرنے کی ہمت اور توفیق بھی دی، اور دوسرا وہ آدمی جسے اللہ نے علم و حکمت سے نوازا اور وہ اس کے ساتھ ہی فیصلہ کرتا ہے اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دیتا ہے۔ صحیح بخاری 73۔ اللہ تعالیٰ نے مال خرچ کرنے کی ترغیب دینے کے ساتھ یہ وضاحت بھی کر دی کہ وہ بہترین رزق دینے والوں میں سے ہے۔ تم کسی کو دیکھ کر اس کے رازق نہیں بن جاتے، رازق تو اللہ ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسا رازق ہے جو اپنے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرنے کی توفیق بھی دیتا ہے اور اس پر اجر بھی عطا کرتا ہے، یقیناً وہ بہترین رازق ہے۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جس دن وہ اکٹھا کرے گا سب کے سب کو، ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ، پھر وہ فرشتوں سے کہے گا، أَهَؤُلَاءِ، کیا یہ لوگ، إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ، تمہاری ہی عبادت کرتے تھے،
اللہ تعالیٰ مشرکوں کے سامنے فرشتوں سے پوچھے گا کہ کیا تم نے ان لوگوں کو اپنی عبادت کا حکم دیا تھا تو یہ آپ لوگوں کی عبادت کرتے تھے، یعنی کیا تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا تھا یا یہ خود ہی بھٹک گئے تھے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔